پشاور یونیورسٹی کے طلباء کے بعد جامعہ کے کلاس 3 اور 4 ملازمین بھی اپنے مطالبات کے حق میں اٹھ کھڑے ہوئے ہیں۔ پیر کے روز درجہ شہر ملازمین نے مستقل نہ کیے جانے کے خلاف ایڈمنسٹریشن بلاک کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا اور انتظامیہ کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ انہیں یونیورسٹی میں عارضی طور پر ملازمت کرتے کئی سال ہو گئے ہیں، لیکن انتظامیہ اپنے وعدے کے باوجود انہیں مستقل کرنے کے لیے اقدامات نہیں کر رہی۔ اسکیل میرا 2 ہے، میں گزارش کرتا ہوں کہ مجھے 5 اسکیل میں پرمٹ کر دے۔ آج تک میں کانٹریکٹ پہ ہوں، ابھی میرا عمر جو ہے 54 سال ہے اور میرا 25 سال 26 سال ادھر یونیورسٹی میں پورا ہوا ہے، اس میں 17 سال 18 سال ہم نے جو ہے کانٹریکٹ پہ کام کیا، آج ہمارے حالت آپ کے سامنے ہے، آج بھی میں کانٹریکٹ پہ ہوں۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ اگر ان کے مطالبات تسلیم نہ کیے گئے تو احتجاج کا دائرہ کار وسیع کیا جائے گا۔ کانٹریکٹ اسٹاف ہے، کلاس 3 کلاس 4 سینیٹیشن اسٹاف جو 8 9 10 سال سے کانٹریکٹ پہ کام کر رہے ہیں، ان کو ریگولرائز کیا جائے۔ طالبات اکثر تسلیم نہیں کرتے تو یہ احتجاج جاری رہے گا۔ مظاہرے کے دوران کسی ناخوشگوار واقعے سے نمٹنے کے لیے پولیس کی 22 نفری بھی موجود رہی۔ جامعہ پشاور احتجاج کی زد میں ہے، احتجاجی ملازمین نے دھمکی دی ہے کہ اگر ان کے مطالبات تسلیم نہ کیے گئے تو وہ دوبارہ احتجاج پر نکل آئیں گے۔ کیمرامین ناصر نعیم کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔